میرا دادا پردادا امام حسین اور حضرت علی کرم اللہ وجہ اور میرا اور امام حسین کی نانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم کا نسب امام ہم کا نسب جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام میں پہنچتے ہیں برای ان کا فرزند ارجمند حضرت اسماعیل علیہ السلام ہم کی خاندان میں بہت سال ہے خاندان نبوت ہے جب کہ دروازے نبوت بند ہو گیا ابھی جو ہم کے خاندان ہے خاندان اہل البیت اولاد امام حسین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دادا عبد المطلب اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کا دادا بھی عبد المطلب اور سعادت کو محبت کرنی چاہیے عشق کرنی چاہیے جس کے جسم میں اس کا امام حسین کا خون ہے آل رسول کا خون ہے اس کو محبت دینا ہم پر فرض ہے بہت لوگ ہیں بولتے ہیں ہم رسول پاک کی عاشق ہے رسول پاک کی عاشق ہے مجنون لیلا کی گلی کی کتے کو بھی ریسپیکٹ محبت دیتے تھے کہ وہ عشق مجازی تھی لیلا کی گلی کی کتے کی محبت دینا لیکن ہم جو عشق حقیقی کا شہار دیتے ہیں عشق حقیقی کا دعوی کرتے ہیں لیکن جب ہم بولتے ہیں کہ ہم رسول پاک کے لیے جان دیتے ہیں ان کے عاشق ہیں لیکن ان کی خون کو سعادت کے جسم میں میرا جسم میں امام حسین کا خون ہے رسول پاک کا خون ہے لیکن آپ ایک عدد لوگ ہیں یہاں تک مشکو بھی گالی دیتے ہیں مجنون لیلی کی کتے کو بھی رسپیکٹ محبت دیتے تھے عشق مجازی تھی لیکن آپ عشق حقیقی کی دعوی کرتے ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے خود کو دعوی کرتے ہو لیکن ان کے آل کو گالی دیتے ہو صحیح ہے اگر ان کے آل بلاو کے آپ کی نظروں میں صحیح ہے یا غلط ہے جو بھی ہے لیکن اگر آپ کسی سید کو گناہ میں بھی دیکھتے ہو اس پر دعا کرنے چاہیے ہے گالی نہیں دینے چاہیے ہے یا اللہ اس کو ان کی دادا کی رسہ پر واپس لاؤ اس کا دل میں ان کی دادا کے عشق میں ڈال لو نے گالی دینا اس پر بہت غور کرے جب ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے آل پر جب ہم نماز پہ درود نہیں بھیج دیں گے ہم مسلمان نہیں ہو سکتے ہیں رسول پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو میرا آل بیت اور مجھ پر درود نہیں بھیجے گا وہ میرا امت سے نہیں ہوگا یہ بہت لازمی ہے آل رسول پر محبت بھیجنا درود السلام بھیجنا یہی تھا میرا شجر نسب والسلام علیکم